جی السلام علیکم. آج تاریخ ہے 19 جولائی 2021. اجتماعی قربانی کے سلسلے میں بیل جو خریدے گئے ہیں ترس فاؤنڈیشن کے ڈونرز کے تعاون سے 15 بیل ہیں، جس میں بیل نمبر 1 سے لے کر 5 کی تفصیل ہم نے پریویس ویڈیو میں بیان کر دی ہے، جو کہ ہمارے ترس فاؤنڈیشن کے آفیشیل پیج پر موجود ہے. آئیے چلتے ہیں بیل نمبر 5 سے لے کر بیل نمبر 10 کی تفصیل بتاتے ہیں کہ اس میں کن کن لوگوں کی طرف سے یہ عید قربان کے موقع پر بیل موجود ہے. یہ بیل نمبر 6 جو ہے، ڈاکٹر رویت صاحب سعودی عرب سے ہیں، ان کی فیملی کی طرف سے بھی یہ بیل ہے. بیل نمبر 7 جو ہے، اس میں محمد عمیر مشتاق صاحب پشاور سے، ان کی طرف سے 2 شیئر شامل ہیں. محمد شعیب مشتاق صاحب سے ایئرپورٹ سے ہیں، ان کی طرف سے 1 شیئر شامل ہیں. مسٹر اینڈ مسز خواجہ ندیم صاحب یو کے سے ہیں، ان کی طرف سے 2 شیئر شامل ہیں. محمد عمران صاحب، ان کی طرف سے 2 شیئر شامل ہیں، یو کے سے ان کا تعلق ہے. زاہد جان صاحب بحرین سے، ان کی طرف سے 1 شیئر شامل ہیں. سو اس بیل میں آپ تمام 5 ڈونرز کی طرف سے شیئر شامل ہیں انشاءاللہ. بیل نمبر 8 جو ہے، محمد فاروق فیملی کینیڈا سے، ان کی طرف سے ہے یہ بیل نمبر 8، ان کی فیملی کی طرف سے ہے، یہ عید پر قربان کیا جائے گا انشاءاللہ الرحمن. بیل نمبر 9 جو ہے، اس میں ٹوٹل 5 لوگوں کی طرف سے شیئر شامل ہیں، 5 لوگوں کی طرف سے ہے، جس میں نعیم خان صاحب یو کے سے ہیں، محمد عاقب صاحب ان کی طرف سے 2 حصے شامل ہیں، ہانگ کانگ سے ہیں، شوکت خٹک صاحب کی طرف سے 1 حصہ ہے، بلال اسلم صاحب کی طرف سے 1 حصہ ہے، سمیع صاحب یو ایس اے سے ہیں، ان کی طرف سے 2 حصے ہیں. اور اسی طرح بیل نمبر 10 جو ہے، یہ اس میں شیر علی صاحب جو ہیں، ان کی فیملی کی طرف سے ہے، یو ایس اے کی سے ہیں ان کا تعلق، اور ان کے 7 فیملی ممبرس ہیں، ان کی طرف سے یہ بیل انشاءاللہ ذبح کیا جائے گا، عید کے پہلے والے دن قربان کیا جائے گا. تو یہ سلسلہ الحمدللہ ہر سال ترس فاؤنڈیشن کی جانب سے جاری ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام دوستوں کی اس کنٹریبیوشن کو قبول اور منظور فرمائے. جیسے کہ ہم نے پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ اس ویڈیو سے پہلے دوسری ویڈیو ہمارے پیج پر اویلیبل ہوگی، جس میں بل نمبر 1 سے لے کر بل نمبر 5 تک ڈیٹیلز موجود ہیں. اس ویڈیو میں بل نمبر 6 سے بل نمبر 10 تک ڈیٹیلز بیان کی جا چکی ہے. اس کے بعد دوسری ویڈیو ہمارے پیج پر ترس فاؤنڈیشن کے پیج پر اویلیبل ہے، جس میں بل نمبر 11 سے لے کر بل نمبر 15 تک جو ہے ڈیٹیلز انشاءاللہ اس میں بیان کی جائیں گی. وہ علیحدہ ویڈیو موجود ہے، اگر کوئی دیکھنا چاہے تو وہ دیکھ سکتے ہیں، علیحدہ سی ویڈیو. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.